تجربہ مفت سے نہیں ملتا، اس کے لیے وقت اور عمر صرف کرنا پڑتی ہے۔ جس طرح لیموں کی ایک بوند ہزاروں لیٹر دودھ کو برباد کر دیتی، اس طرح انسان کی انا بھی اچھے سے اچھے رشتے کو برباد کر دیتی ہے۔ اچھے انسان میں ایک برائی ہوتی ہے، وہ سب کو اچھا سمجھ لیتا ہے۔ برا چاہنے والوں کو بتا دو، عزتیں رب دیتا ہے۔ پچھتایا، اپنے بولنے پر پچھتایا۔ شیخ سادی، علم دولت سے بہتر ہے، کیونکہ آپ دولت کی حفاظت کرتے ہو اور علم آپ کی حفاظت کرتا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آخری کتاب قرآن مجید پر یقین رکھنے والے امتی ہیں۔
واجب ہے اس پر جو موت کو حق جانتا ہے اور پھر ہنستا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، اسلام کو دنیا کی نظر سے نہیں صبر ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی گرنے نہیں دیتی۔ بری صحبت سے محبت کرو، کیونکہ ماں کی پریشانی دیکھ کر اللہ تعالی نے صفا مروہ کو حج کا رکن بنایا۔